बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशन क्या है। कॉन्स्टिट्यूशन की डेफिनेशंस जो हैं वो तो आपने पढ़ रखी होंगी, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशन के एडिफेस, उसके स्ट्रक्चर, उसको डिटेल में समझने के लिए ये ज़रूरी है कि हम ये देखें कि पाकिस्तान की जो कोर्ट्स हैं उनमें क्या व्यू रखा जाता है कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में, जो सिर्फ एक डेफिनेशन तक महदूद ना हो बल्कि उसके कॉनोटेटिव मीनिंग, उसके डेनोटेटिव मीनिंग्स और उसकी डिटेल्स जो हैं स्टेट स्ट्रक्चर में वो उसमें डिफ़ाइन होती हों। एक जजमेंट है जिसका नाम है स्टेट वर्सेस ज़ियाउर रहमान। ये PLD 1973 सुप्रीम कोर्ट पेज 49 पर छपी हुई है। हमूदुर रहमान चीफ़ जस्टिस जो पाकिस्तान के गुज़रे, हमूदुर रहमान कमीशन रिपोर्ट के हवाले से बहुत मारूफ भी हैं। उन्होंने ये जजमेंट ऑथर की थी, राइट डाउन की। उनके मुताबिक यानी उनकी उस जजमेंट में जो डेफिनेशन थी कॉन्स्टिट्यूशन की वो क्या थी, वो आज हम देखते हैं। वो इस जजमेंट के अंदर कहते हैं कि इन कंसिडरिंग द क्वेश्चन एज टू व्हाट इज़ कॉन्स्टिट्यूशन, a constitution generally embodies the fundamental principles upon which the government of the country should be established and conducted। वो कहते हैं ये principles होते हैं, असूल होते हैं जिस पे आप किसी मुल्क की गवर्नमेंट को establish करते हैं, बनाते हैं and conduct करते हैं यानी चलाते हैं। बट देर इज़ नो सेट पैटर्न और फॉर्म प्रोवाइडेड फॉर अ कॉन्स्टिट्यूशन। लेकिन दुनिया भर के जब हम कॉन्स्टिट्यूशंस को कहते हैं तो हम देखते हैं कि कोई इसका कोई सेट पैटर्न या फॉर्म नहीं है। हर मुल्क ने कॉन्स्टिट्यूशन अपनी ज़रूरत के मुताबिक कस्टमाइज़ अपने हवाले से बनाया हुआ है। तो कोई एक सेट स्ट्रक्चर और फॉर्म दुनिया भर में कॉन्स्टिट्यूशंस के हवाले से नहीं होती है। इट मे टेक अ वैरायटी ऑफ फॉर्म्स, बहुत सारी फॉर्म्स हो सकती हैं, जैसे भी हमें तस्करा किया, यानी जैसे आपको पता है यूके का कॉन्स्टिट्यूशन अनरिटन है, अमेरिकन कॉन्स्टिट्यूशन रिटन है, दुनिया भर के बहुत सारे कॉन्स्टिट्यूशंस जो है वो रिटन है। तो कोई एक सेट फॉर्म नहीं है। लोगों का एक अपना मिजाज है, कौमों का एक अपना मिजाज है, मुल्कों का अपना एक स्ट्रक्चर है, सिस्टम है, उसके मुताबिक इसकी कोई एक सेट फॉर्म नहीं है बल्कि वैरायटी ऑफ फॉर्म्स दुनिया भर में अवेलेबल है। Some constitution endeavor to lay down in detail the whole government structure of the country, while other merely establish the principles institutions of the government and fill in the details by sub-constitutional laws organizing the institution and regulating the exercise of public power through organs or institutions or setup। वो कहते हैं कि कुछ कॉन्स्टिट्यूशंस ऐसे हैं जो कि डिटेल स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नमेंट जो है या डिटेल स्ट्रक्चर ऑफ गवर्नेंस जो है उसके सारे प्रिंसिपल्स बताते हैं और उसको डिटेल्स भी साथ देते हैं। लेकिन कुछ कॉन्स्टिट्यूशंस हैं जो सिर्फ प्रिंसिपल्स तक, असूलों तक महदूद रहते हैं, वो असूल देते हैं लेकिन उसकी डिटेल्स नहीं देते। इसके बाद वो ये कहते हैं कि ऑफ लेट द प्रैक्टिस हैज़ आल्सो ग्रोन अप ऑफ इनकॉर्पोरेटिंग विद इन द कॉन्स्टिट्यूशन इटसेल्फ अ डिक्लेरेशन ऑफ फंडामेंटल राइट्स एंड इवन बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ स्टेट पॉलिसी। कहते हैं ऑफ लेट जो है दुनिया भर में एक प्रैक्टिस रही कि स्टेट के जो पॉलिसी प्रिंसिपल्स होंगे वो भी कॉन्स्टिट्यूशन में ले डाउन कर दिए जाएँ और फंडामेंटल राइट्स जो हैं वो भी कॉन्स्टिट्यूशन में ले डाउन कर दिए जाएँ। और मुख्तलिफ जो दुनिया के ममालिक के आइन हैं, कॉन्स्टिट्यूशंस हैं, उनके अंदर आपको ये दोनों चीज़ें मिलेंगी कि वो आपको प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी भी मिलेंगे कि स्टेट चलनी कैसे है और फंडामेंटल राइट्स भी मिलेंगे कि सिटीजन्स के हकूक़, बुनियादी हकूक़ और फंडामेंटल राइट्स कैसे प्रोटेक्ट करने और क्या क्या उनको देने। In countries which adopt a detailed constitution, the constitution is thought of as an instrument by which government can be controlled, and it is for this reason that generally some measure of rigidity in the procedure of the amendment of the constitution is also introduced, and the constitution is conceived of as a fundamental or organic or a supreme law, standing in somewhat higher position of law, on the basis of which the values of all sub-constitutional laws and validity of government actions can be judged। वो कहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशंस जो है उसकी डिटेल्स बनाते वक्त इसका ख्याल रखा जाता है कि ये एक ऐसा कानून है, एक ऐसा कायदा है, एक ऐसा मदर लॉ है जिसके ज़रिए से स्टेट को कंट्रोल किया जा सके, जिसके ज़रिए से गवर्नमेंट को कंट्रोल किया जा सके, स्टेट स्ट्रक्चर्स बना सकें। और फिर चूँकि ये एक बहुत बड़ी चीज़ के बारे में बात कर रहा होता है, यानी कि पूरी की पूरी स्टेट के बारे में, तो कोशिश किया जाता है कि इसके अंदर अमेंडमेंट्स के प्रोसेस को ज़रा रिजिड रखा जाए। जैसे आपको पाकिस्तान में भी पता है कि अगर हमने कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट करनी है तो हमें 2/3 मेजॉरिटी चाहिए होती है। क्यों चाहिए? इसको रिजिड क्यों रखा गया? ताकि हर बंदा जो है, हर गवर्नमेंट जो है अपनी मर्ज़ी की अगर इसमें अमेंडमेंट कर लेगी, इट विल नो लॉन्गर बी अ कॉन्स्टिट्यूशन जिसके ज़रिए से हम स्टेट को चला सकें, बल्कि मुस्तकिल एक चेंजिंग प्रोसेस में आने की वजह से अपन मोम की नाक बन जाएगा जिसको गवर्नमेंट्स और पार्लियामेंट्स जैसे चाहेंगी उस तरह से बदलती चली जाएंगी। इसलिए इसको थोड़ा सा, इसकी जो अमेंडमेंट प्रोसेस है उसको थोड़ा सा रिजिड रखा जाता है। और दूसरी बात ये कि जब ये इसका एक बुनियादी मकसद ये होता है कि जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके अंदर फंडामेंटल राइट्स आएंगे सिटीजन्स के, उसके अंदर ऑर्गेनिक जो स्टाइल ऑफ गवर्नेंस है, गवर्नमेंट का क्या होगा, स्ट्रक्चर्स क्या होंगे, वो आ रहे होते हैं। और एक और बड़ी बात कि इसको रिजिड रखने की कि जब एक मयार बन जाएगा
ایک سیٹ آپ کا پیٹرن بن جائے گا دنیا بھر میں، ملک بھر میں، آپ اس کو قبول کر لیں گے اور آپ اس کو آئین کے تحت چلنے کے لیے تیار ہو جائیں گے، تو نہ صرف وہ گورننس چلائے گا، نہ صرف وہ سٹیزنس کو رائٹس دے گا، بلکہ جو سب کانسٹیٹیوشنل لاز ہوتے ہیں، یعنی سب آرڈینیٹ لیجسلیشنس، یعنی جیسے اسٹیچوٹس ہیں، رولز ہیں، ریگولیشنز ہیں، بائی لاز ہیں، یہ سب بھی کانسٹیٹیوشن کی کسوٹی پر چیک ہو سکیں گے اور ان کی وائریز چیک ہو سکیں گی۔ وائریز کیا ہوتی ہے کہ جب آپ کسی ایک لا کو دیکھتے ہیں کہ وہ آئین سے ٹکرا رہا ہے، تو ہم کہتے ہیں کہ اس کی وائریز انڈر چیلنج ہیں، اس کو ہم کسی بھی کورٹ میں، جو کانسٹیٹیوشنل کورٹس ہیں وہاں پہ چیلنج کر کے یہ بتا سکتے ہیں کہ یہ قانون آئین کے خلاف جا رہا ہے، اس لیے اس کو اسٹرائک ڈاؤن کیا جائے، تو اس کو کہتے ہیں وائریز کو چیلنج کرنا۔ تو یہ ڈیفینیشن کرتے چلے جا رہے ہیں کون؟ حمود الرحمان صاحب۔ کون سے کیس میں؟ اسٹیٹ ورسز ضیاء الرحمان۔ آگے وہ کہتے ہیں کانسٹیٹیوشن امپورٹنٹ اتنا ہے کہ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ کوئی نان کانسٹیٹیوشنل پرووینس جو ہوتی ہیں، اگر وہ بھی انکارپوریٹ کر دی جائیں کانسٹیٹیوشن میں، اٹ ایکوائرز اے ہائر سینکٹیٹی اینڈ اسٹینڈ آن دی سیم فوٹنگ ایز اسٹرکٹلی کانسٹیٹیوشنل پرووینس۔ کہ کچھ ایسی پرووینس ہوتی ہیں جس کا تعلق بیسیکلی گورننس کے ساتھ نہیں ہے، گورنمنٹ کے ساتھ نہیں ہے، اسٹیٹ اسٹرکچر کے ساتھ نہیں ہے، سٹیزن کے فنڈامنٹل رائٹس کے ساتھ نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود اس کو پرووین کو رکھا جاتا ہے آئین کے اندر۔ تو اگر ایسی کوئی پرووینس بھی ہوں، جیسے کہ صوبے کے کسی حق کے بارے میں، یا یہ کہ سپروائزری جورسڈکشن کون سی کورٹ کے پاس کون سی کورٹ کی ہوگی، جیسے آرٹیکل 203 ہے ہمارے آئین میں، تو ایسی پرووینس شاید اسٹرکچر چلانے کے لیے اتنی انٹیگرل نہیں تھی، لیکن اگر آپ نے اس کو ڈال دیا آئین کے اندر تو اس کا اسٹیٹس آئین کا ہے، کیونکہ وہ پرووین بے شک اتنی مین اسٹریم پرووین نہیں تھی، مین اسٹریم آرٹیکل نہیں تھا کانسٹیٹیوشن کا، لیکن پھر اس کو کانسٹیٹیوشنل اسٹیٹس حاصل ہو جاتا ہے۔ تو یہ وہ چند باتیں ہیں جو حمود الرحمان صاحب نے کی۔ اگر ہم اس کا خلاصہ کریں تو یہ خلاصہ یہ ہوگا کہ جو کانسٹیٹیوشن ہے وہ ایک طرف فنڈامنٹل رائٹس دیتا ہے سٹیزنس کو، دوسری طرف گورننس کے پیٹرنز دیتا ہے گورنمنٹ کے لیے، اسٹیٹ کو بنانے کے لیے، اسٹیٹ کے انسٹیٹیوشنس کو ڈیولپ کرنے کے لیے۔ کچھ ایسے آئین ہوتے ہیں جو صرف پرنسپلز دیتے ہیں، کچھ ایسے آئین ہوتے ہیں جو ڈیٹیل اسٹرکچرز دیتے ہیں۔ دنیا بھر میں اس کی کوئی ایک فارم نہیں ہے، کہیں پہ یہ ان ریٹن ہے، کہیں پہ ریٹن ہے، کہیں پہ سول لا جورسڈکشن کو ہیلپ کر رہا ہے، کہیں پہ یہ کامن لا جورسڈکشن کو ہیلپ کر رہا ہے، اور مختلف ہے۔ اور پھر یہ کہ جو آئین ہے اس کے جو امینڈمنٹ کا پروسیس ہے اس کو ریجڈ رکھا جاتا ہے، اس جان بوجھ کے ریجڈ رکھا جاتا ہے، مشکل رکھا جاتا ہے، تاکہ ہر آنے والی گورنمنٹ جو ہے اس کو اپنی مرضی کے مطابق موڑ نہ سکے، ختم نہ کر سکے، امینڈ نہ کر سکے۔ اور پھر اگلی بات کہ جتنے بھی سب آرڈینیٹ لیجسلیشنز ہوتے ہیں، یعنی آئین سے نیچے جتنے بھی قوانین بنیں گے، چاہے وہ اسٹیچوٹس کی شکل میں اور رولز کی، ریگولیشنز کی یا بائی لاز کی، اس کو آئین کی کسوٹی پہ چیک کر کے اس کی وائریز کو چیک کیا جا سکتا ہے۔ تو کانسٹیٹیوشن کو ایک لائن کی ڈیفینیشن میں تو آپ نے سنا ہوگا، لیکن یہ ایک ڈیٹیلڈ تھی جو ایک ججمنٹ میں پی ایل ڈی 1973 سپریم کورٹ پیج 49، حمود الرحمان صاحب اس کے آتھر جج تھے، اور اس ججمنٹ کے اندر انہوں نے کانسٹیٹیوشن کو تھوڑا سا ڈیفینیشن سے آگے بڑھا کے کونوٹیٹیو میننگ، تفہیمی میننگ، فہم بڑھانے کے لیے ایک نئی طرح سے ڈیٹیلز ہمارے سامنے دیں کہ ہم کانسٹیٹیوشن کو کس طرح سے دیکھ سکتے ہیں۔ یہ تو خیر ایک ججمنٹ تھی۔ پاکستان کے اگر آئین کے اوپر ہم بات کریں تو پاکستان کا آئین بالکل جس طرح سے یہ ججمنٹ ہمیں بتا رہی ہے، بالکل اسی طرح سے یہ بتاتا ہے کہ صوبے کون ہوں گے، فیڈریشن کیا ہوگی، ملک کے اندر نظام ڈیموکریسی کیسے چلے گا، ریپرزینٹیٹیو لوگوں کے کیسے اپوائنٹ ہوں گے، الیکٹ ہوں گے، اور الیکٹ ہونے کے بعد پھر لا میکنگ کیسے ہوگی، لا میکنگ کا پروسیجر کیا ہوگا، ملک میں عدالتیں کیسے قائم ہوں گی، عدالتیں جو ہیں وہ ان کے اوپر سپروائزری جورسڈکشن ایک دوسرے پہ وہ کیسے رکھیں گی، ہائی کورٹس کیا کریں گی، ریٹس کا انتظام یعنی آئینی جو درخواستیں ہیں ان کا انتظام کس سے آرٹیکل کے تحت ہوگا، آئینی اپیل سپریم کورٹ کو کیسے ملے گی، کس آرٹیکل کے تحت، سپریم کورٹ فنڈامنٹل یا پبلک امپورٹنس کے میٹرز ڈائریکٹ اگر سن سکتی ہے تو آرٹیکل 184 میں کیسے سنیں گی، فوج کا کیا اختیار ہوگا، ایگزیکٹو پاورز کے حوالے سے کیا ہوگا، جو کانسٹیٹیوشنل سیٹس ہیں وہ کیسے ہم ان پہ اپوائنٹمنٹس کریں گے۔ تو دیز آل ڈیٹیلز آر گیون ان آر کانسٹیٹیوشن انڈر ویریس آرٹیکلز آف دی کانسٹیٹیوشن، جس کو ہم دیکھ سکتے ہیں، سمجھ سکتے ہیں۔ تو یہ ایک بڑی انٹرسٹنگ ڈیفینیشن تھی ضیاء الرحمان کیس میں، 73 سپریم کورٹ پیج 49 پی ایل ڈی میں چھپی ہوئی۔ حمود الرحمان اس کے آتھر جج تھے۔ میرا دل کیا آپ کے ساتھ شیئر کریں، اسی طرح کی کسی اور بات کے ساتھ کسی اور وقت پھر حاضر ہوں گے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ کوئی ایک ایسا سوال جو آپ کو انٹرسٹنگ لگتا ہو کانسٹیٹیوشن کے حوالے سے اور آپ کرنا چاہتے ہوں تو کوشش کریں گے کہ اس کا جواب دیں، کمنٹ سیکشن میں ضرور اس کو پوچھیے گا اور یا شیئر کیجیے گا، اور ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔